ناظرین السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں اسپیڈ نیوز اور میں ہوں اسد گیانی۔ ناظرین آج ہم آپ کو راولپنڈی کے مختلف علاقوں جس میں کمرشل مارکیٹ، صادق آباد، سروس روڈ جائیں گے اور وہاں پہ جا کے لوگوں کے ویوز لیں گے اور ان سے پوچھیں گے کہ بڑھتی ہوئی مہنگائی کے حوالے سے وہ کیا کہتے ہیں۔ تو ناظرین چلتے ہیں راولپنڈی کے مختلف علاقوں میں۔ فلاور جو ہے نا، مہنگائی کے طور پہ یہ بھی مہنگے ہو گئے ہیں، بہت سارے مہنگے ہو گئے ہیں بھائی۔ جس کے پاس جاتے ہیں تو وہ کہتے ہیں مال مہنگا ہو گیا، کرایہ زیادہ ہو گیا، اس طریقے سے۔ جی ہماری تو یہی درخواست ہے کہ مہنگائی بہت زور میں ہے اور عمران خان اس کو کسی نہ کسی طریقے سے کور کرے، ملک کو چلانا ہے اور مہنگائی کو کور کریں گے تو سب کچھ انشاءاللہ بہتر ہوگا۔ یہی کہتے ہیں کہ عمران خان کو مہنگائی میں کنٹرول کرنی چاہیے، بہت زیادہ مہنگائی ہے۔ اگر اس سے یہ سیٹ نہیں ہوتی تو جنرل پرویز مشرف نے 11 سال حکومت کیا اور 250 روپے آٹے کی تیلی چھوڑ کر گیا۔ وہ کافی ہے، عمران خان کے دور میں ویسے بہت مہنگائی ہو چکی ہے اور مزید آگے بھی دیکھیں مہنگائی اور بڑھتی جا رہی ہے، کم نہیں ہو رہی کافی ٹائم سے۔ اور ہمارا بھی جو ہے پھولوں کا کام، کافی پہلے تو پھول کافی سستے پڑتے تھے ہمیں اور اب بہت مہنگے پڑ رہے ہیں۔ اس وقت مہنگائی کا ایک بہت بڑا طوفان ہے اور غریب آدمی کا جو ہے جینا محال ہو گیا ہے۔ ہر چیز آپ چینی لے لیں، گھی لے لیں، بجلی کا بل لے لیں، گیس کا بل لے لیں اور کاروبار کوئی حالات نہیں ہے جی، ڈاؤن پوزیشن پہ تمام جا رہے ہیں اور مہنگائی پہ کوئی کنٹرول نہیں ہے۔ اور جو آ کے چیک بھی کرتے ہیں، جیسے چینی کے توڑے کا ریٹ آج کل 3500 روپیہ ہے اور کہہ رہے 70 روپے کلو بیچو، ایسے جو بیچنا جو ہے وہ ریٹ نہیں ہے، ممکن نہیں ہے۔ اور ایسے ہی دال ماش آپ لے لیں، جب بازار میں 195 روپے کلو جو ہے وہ مل رہی ہے اور کہہ رہے 180 روپیہ بیچیں۔ ناظرین آج ہم راولپنڈی کے مختلف علاقوں میں گئے اور لوگوں سے گفتگو کی، جس پر ہر شخص مہنگائی کا رونا رو رہا ہے اور لوگ حکومت سے مطالبہ کر رہے ہیں کہ بڑھتی ہوئی مہنگائی پر کنٹرول کیا جائے۔ ان کا کہنا ہے کہ ایک غریب آدمی کا جینا محال ہو کر رہ گیا ہے۔ ناظرین آپ نے مہنگائی کے حوالے سے لوگوں کی گفتگو سنی، ہر شخص کی زبان پر مہنگائی کا شکوہ نظر آیا۔ لوگوں کا کہنا تھا کہ مہنگائی کی وجہ سے غریب کی زندگی تنگ ہو کر رہ گئی ہے۔ مہنگائی ہے، ادھر پوچھنے والا کوئی نہیں ہے۔ تیل مہنگا، دودھ مہنگا، آٹا مہنگا، چینی مہنگی، ہر چیز مہنگی۔ سر تو مہنگائی تو اتنی ہے کہ غریب آدمی کا تو بس ہی نہیں ہے کہ وہ گزارا کر سکے، اتنی مہنگائی ہے۔ بہت زیادہ مہنگائی ہے، کسٹمر بالکل نہیں ہے، ریٹ گولڈ کا بہت زیادہ ہو گیا ہے، ڈالر بڑھ گیا ہے، غریب عوام کہاں جائے۔ سے جو پچھلے 2 سال گزرے ہیں نا، اس سے بدترین جو صورتحال جا رہی ہے۔ جو چیز 1000 روپے کی تھی وہ ڈبل ہو کے 2000 کی ہو گئی ہے، اور لوگوں کی قیمت خرید جو سی ہے نا وہ بہت کم ہو گئی ہے، اور لوگ جو سے خریدار بہت کم ہو گئے ہیں اور دکانداری آدھی سے بھی آدھی رہ گئی ہے۔ سر آج کل تو سبزیاں تھوڑی سستی ہوئی ہے لیکن یہ ٹماٹر بہت زیادہ مہنگا ہو چکا ہے، اس کا دام تھوڑا ڈبل ہو چکا ہے۔ جو پہلے ادرک کس طرح ہے؟ ادرک 100 روپے پاؤ ہے سر۔ ٹماٹر 240 ہے۔ 240 اور یہ آلو؟ آلو سر 50۔ 50 اور اس کے بعد تھوم؟ تھوم 80 روپے پاؤ بک رہا ہے۔ مہنگائی کے حوالے سے یہ کہیں گے کہ غریب آدمی کا جو گلے ہی انہوں نے گوڑ دیا، فارغ کر دیا غریب آدمی۔ غریب آدمی کسی چیز جو گا نہیں رہا، وہ بھوکھا مر رہا ہے۔ مہنگائی تو بڑے بھائی بہت زیادہ ہو چکی ہے، سوچ بھی نہیں سکتے۔ غریب انسان تو مر گیا میرے خیال سے۔ 500 روپے کا دیہاڑی مار بندہ، وہ اپنے گھر کے اخراجات پورے کرے گا، بل دے گا یا ٹماٹر خریدے گا؟ مجھے بتائیں نا ٹماٹر کیا ریٹ ہو گیا، 250 روپے کلو ہو گیا۔ آدھا کلو بندہ گوشت لینے جائے گا، آدھا کلو، وہ تو سوچ میں پڑ جائے گا کہ یار اس ٹماٹر
اس کے لیے ٹماٹر لینے پڑیں گے، یہ اس گوشت میں ٹماٹر ڈالوں یا ٹماٹر میں گوشت ڈالوں؟ تو میری اس گورنمنٹ سے التجا ہے کہ اس غریب و عوام کے لیے کچھ نہ کچھ کریں تاکہ کم سے کم مہنگائی کو تو کنٹرول کریں نا یار، یہ سبزی دال چاولوں کو تو کنٹرول کریں نا۔ مہنگائی سے تو غریب پس گیا جی، غریب میں تو کچھ چیز نہیں رہے گی جی، ہر چیز پہ آگ لگا رہی ہے، دن کو ایک ریٹ ہے، رات کو دوسرا ریٹ ہے۔ یہی وعدہ کیا ہے کہ غریب تباہ ہوں گے اور امیر اوپر جاتے جائیں گے جی۔ جی سیٹ کاٹ واسطے میرے 2 سال ہونے لگے، میرا التجا ہے کہ حکومت جدو دے آئی دی ہے، میں اعلان کیتا ہے اس دن تو لے کے آج دن تک انہوں نے جتنے کول بھی گیا انہوں نے کہا جس طرح عمران خان نو ووٹ دیتے دے اس دا بنسی اور اس دے آدمی دے بنسی، باقاعدہ غریب لوگوں واسطے کوئی نہیں ہے۔ میرا جناب کتنی جگہ تو نہ لے لیتا ہے مگر کوئی چیز اساں دیتی نہیں، حالانکہ میں معذور بھی ہاں۔ جی ناظرین، ہم موجود ہیں کمرشل مارکیٹ راولپنڈی، اور یہاں پہ ہمارے ساتھ موجود ہیں انجمن تاجران کے عہدیدار، اور ان سے پوچھتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ اچھا سب سے پہلے تو یہ بتائیں کہ آپ کی جو یونین ہے تو اس کا تھوڑا سا تعارف کرا دیں ذرا ناظرین کو، ذرا بتائیں۔ سر ہماری انجمن تاجران کمرشل مارکیٹ امدار تاجر گروپ کے نام سے، راجہ توئی صاحب ہمارے صدر ہیں اور جنرل سیکرٹری صاحب ہمارے ساجد قریشی صاحب ہیں، اس کے علاوہ 5 صدور ہیں، باقی چھوٹے عہدیدار بھی ہیں جن میں فنانس سیکرٹری اور باقی سارے پریس سیکرٹری اور جوائنٹ سیکرٹری، یہ ہمارے عہدیداران ہیں۔ اس کے علاوہ بلاکس کے چیئرمین، وائس چیئرمین سارے موجود ہیں۔ اوور آل بھی ہمارے چیئرمین صاحب ہیں سید شاہد علی شاہ صاحب پوری کمرشل مارکیٹ کے، تو لگ بھگ 1600 کے قریب قریب ہماری دکانیں ہیں یہاں کمرشل مارکیٹ میں۔ کاروباری بھائی پوزیشن تو اتنی غیر مستحکم ہو گئی ہے نا کہ یہاں وہ کھانے کے لالے بھی پڑ گئے ہیں، کاروبار کی پوزیشن تو زیرو ہی سمجھ لے نا۔ سر محفوظ خان عرض کر رہا ہوں انجمن تاجران کمرشل مارکیٹ کی طرف سے، بھی آپ کے سامنے معاملات ہیں، آپ یہ دیکھ لیں کہ لوگوں کے لیے میں تو کہتا ہوں 2 ٹائم کا کھانا مشکل سے جو ہے نا پورا ہو رہا ہے، اور ٹیکسز کہاں سے دیں گے یہ بیچارے، اور آپ یہ دیکھ لیں کہ کوئی پالیسی سمجھ لیں کہ بظاہر کوئی پالیسی نہیں ہے، بالکل میرے نظریے سے میں تو یہ سمجھتا ہوں ناقص سی ایک سوچ ہے کہ ہمیں تو تاجروں کے والے سے بات کرنی چاہیے، پارٹی بے سے بات نہیں کرنی چاہیے، لیکن ٹیکسز کے والے سے جو آپ نے بات کی کہ ٹیکسز تاجر نہیں دینا چاہتے، یہ تو سراسر ہی غلط بات ہے۔ ٹیکسز تاجر ہی تو دے رہے ہیں، اس کے علاوہ کون دے رہا ہے ٹیکس؟ تاجروں کے علاوہ کوئی ٹیکس دے ہی نہیں رہا نا، یہ تو بات کریں ہی نا آپ۔ آپ یہ دیکھ لیں کہ جتنے بھی یہاں پہ ابھی جو پچھلے دنوں یہ معاملات جو ہوئے ہیں 17% ٹیکس کا، آپ یہ دیکھیں غریب آدمی جو مثال کے طور پہ 17% کیسے ٹیکس دے گا؟ جو دکان کا کرایہ 10-12 ہزار نہیں دے سکتا، وہ 17% ٹیکس کیسے دے گا؟ اب اس کو اس کے معاملات، میں کہتا ہوں قبر کا عذاب تو مردہ ہی جانتا ہے نا، اب بات یہ کہ اس کے جو معاملات ہیں، اس کے جو حالات ہیں، وہ تو لوگوں کو بظاہر تو ٹھیک نظر آ رہے ہیں، سفید پوشی میں لوگ ٹائم گزار رہے ہیں، بقایا آپ دیکھ لیں 2-2 مہینے کے 3-3 مہینوں کے لوگوں کے پاس کرائے نہیں ہیں دینے کے لیے۔ مہنگائی کی تو بھائی جان بات ہی نہ کریں نا، جیسے ہمیں بتایا گیا تھا کہ اس حکومت میں تبدیلی آئے گی، وہ چیز تو ہے ہی نہیں نا، وہ چیز تو آپ بھول ہی جائیں۔ جو چیز ہمیں پہلے مطلب مٹیریل جو تھا وہ 80 روپے کا ملتا تھا پچھلے حکومت میں، اب وہ جو ہے 160-170 روپے کا اس کا ریٹ چل رہا ہے، کوئی بھی چیز ہے یعنی کہ وہ 3 گنا زیادہ مہنگی ہے۔ اور آپ کیا کیا بتائیں آپ کو آپ۔ بہت ویرائٹی ہوتے ہیں، تقریباً 25-30 ویرائٹی مال ہوتے ہیں میرے پاس۔ مثلاً بس ہر چیز ہے، لیڈیز ہے، بچوں والے جاکٹ ہے، سویٹر ہے، کوٹ ہے، ہر چیز ہے، لیدر والا ہر چیز مل جاتے ادھر، خالی گاہک نہیں جاتے ادھر سے۔ لنڈا بھی تیز جا رہے لیکن ہم لوگوں نے پرانا ریٹ رکھا ہوا، لنڈا تیز ہو گیا کہ یہ ڈالر کے ساتھ اس کا تعلق ہے، جب ڈالر مہنگا ہو جاتے تو یہ بھی ساتھ مہنگا ہو جاتے۔ اچھا آپ نے کس چیز کا اسٹال یہاں پہ لگایا ہوا ہے؟ ادھر ہم نے کوٹ وغیرہ، شرٹ وغیرہ، ٹیپ وغیرہ، یہ سب کچھ لگوایا تھا، انشاءاللہ ہم نے یہ لنڈا لگوایا تھا،
یہ غریب عوام کے لیے انشاءاللہ ادھر پورا حمایت ہم کر سکتے ہیں، پورا ریٹ پر چیز مل جاتے ہیں انشاءاللہ غریب کے لیے ہم نے یہ لنڈا لایا۔ اب آپ ہمیں اجازت دیں، دوبارہ نئے کسی موضوع کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔